हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और जी खैरियत से होंगे। तो भाई बीच में ब्रेक आ जाता है। क्या है कि शादी थी तो इस वजह से जो है ना थकावट बहुत थी, आराम भी सही नहीं था। इस वजह से जो है ना व्लॉग जो है ना मैंने अपलोड नहीं कर पाई। कोशिश करती हूँ डेली लेकिन नहीं कर पाती। व्लॉग अपलोड थक जाती हूँ और एडिटिंग में इतना टाइम लग जाता है कि बंदा बस थक ही जाता है। यहाँ आज जो है बारात जो था तो यहाँ पे हम हाल में पहुँच चुके थे और जो है ये बारात इवेंट था। आज यहाँ हाल में हम सब आ गए थे तकरीबन, और यहाँ पे तकरीबन सब मेहमान भी आ गए थे, गेस्ट वगैरह आ गए थे और हम भी आ गए थे। और हम यहाँ पे थोड़ी अपनी पिक्चर्स वगैरह ली, थोड़ी शौकिया मुखिया मारते हैं हम लोग। फिर जो है थोड़ी पिक्चर्स निकाली और तब तक जो है भाई दुल्हन वाले भी आ गए थे। हम दुल्हन की एंट्री हो रही थी यहाँ पे, तो सब यहाँ पे जो है ना खड़े थे दुल्हन की एंट्री के लिए। तो मैंने यहाँ पे कुछ फेस ब्लर किए हैं क्योंकि मुझे शो नहीं करवाना था, तो इस वजह से जो है ना फेस शो नहीं करवा सकती, इसलिए मैंने जो है ना ये वीडियो में थोड़े फेस सबके ब्लर किए हैं क्योंकि सबकी पर्सनल जो है ना वो थोड़ी वो होती है। तो इस वजह से जो है ना मैं फेस शो नहीं करवा पा रही आप लोगों को, लेकिन जो है आपको पूरी रस्में देखने को मिलेगी। मज़े मज़े की आप लोग एंजॉय कीजिएगा और व्लॉग को पूरा देखिएगा मेरे को, और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मेरे व्लॉग को आप लोग जो है ना लाइक कर लिया करें, आप लोगों का कोई खर्चा नहीं होगा। तो भाई यहाँ पे जो है ना मूवी बन रही थी दुल्हन की, तो यहाँ पे दुल्हन की एंट्री हो गई थी और ये था उसका वेडिंग ड्रेस। वो बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत था, और जो है ना दुल्हन भी बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत लग रही थी। माशाल्लाह से अल्लाह सबको खुश रखे और आबाद रखे, और ऐसे ही जो है ना सबको सबकी खुशियाँ जो है ना आबाद रखे। तो भाई यहाँ पे फ़ोटोग्राफ़र जो है ना दुल्हन की एंट्री के टाइम पे ये फ़ोटोग्राफ़ी कर रहे थे, और यहाँ पे हम लोग सब खड़े हुए थे और देख रहे थे जब तक जो है दुल्हन की एंट्री वगैरह हो जाए। और फिर बाद में जो है दुल्हन के आने के बाद जो है यहाँ पे खाना लग गया था और हम सब ने खाना खा लिया। अब जो हो रही उठने में बहुत मसला होता था, और बच्चों के स्कूल्स पे ओपन थे इन 2 दिन। वो संडे वाले दिन जो है ये बारात यहाँ पे ये रस्म हो रही थी तो यहाँ पे जो है ये सालियाँ होती और ये दूल्हे की रस्म की जाती है। घर में जो है ना ये धागा होता है, ये अलग होता है, तो यहाँ पे वही रस्म जारी थी। तो बहुत अल्लाह किया और इंजॉय किया जब तक जो है उसकी जो है ना उंगली में फंस में जाए ये धागा। तब तक बेचारी साली ट्राई करती रहती है जब तक उसकी उंगली में आ जाए। और इस रस्म के भी जो है ना फिर पैसे दिए जाते हैं, दूल्हा भाई पैसे देते हैं अपनी साली को फिर इस रस्म के भी। तो यहाँ पे ये रस्म हो रही थी, तो यहाँ पे काफ़ी टाइम लग गया इस रस्म में भी, क्योंकि वो जो है ना
اس کا دھاگا جو ہے نا پھنس نہیں رہا تھا انگلی میں، تو بھائی پھر کسی نے اسے اٹھا کے جو ہے نا دھاگا جو ہے نا پھنسوایا انگلی میں، اور بھائی یہ رسم یہاں پہ ختم ہوئی، اور بعد میں یہ دلہا دلہن کی دوسری رسم ہو رہی ہے۔ تو ہمارے یہاں یہ بھی ہوتی ہے رسم، جو بھی سندھ سے تعلق رکھتے ہوں گے تو ان کے ہاں یہ جو ہے نا ضرور ہوتی ہوگی رسم، جو ہے یہ یا سندھ میں جو ہے تو یہ رسم ضرور ہوتی ہے دلہا دلہن کی۔ تو یہاں پہ جو دولہے والے ہوتے ہیں سارے تقریباً وہ جو ہے نا یہ رسم کرتے ہیں، اور یہاں پہ پھر جو ہے نا دوسری رسمیں آہستہ آہستہ سارے اسٹارٹ ہو جائیں گی پھر۔ تو یہاں پہ یہ اب دوسری رسم ہونے والی ہے، یہاں پہ تل ہوتے ہیں یا چاول ہوتے ہیں، یہ جو ہے دلہا دلہن ایک دوسرے کی جو ہے نا ہاتھ میں ڈال کے نکالتے ہیں، تو اسے 6 یا 7 دفعہ کیا جاتا ہے۔ کہنا ہوتا ہے کہ اگر ایسا کیا جائے تو بھئی دلہا دلہن میں لڑائی جھگڑے کم ہوتے ہیں، نہیں ہوتے تو بھئی یہ تو ساری کہنے کی باتیں ہیں، لیکن یہ ساری رسمیں تو یہاں پہ یہ رسمیں ہمارے یہاں ہوتی ہیں۔ تو میں آپ لوگوں کو یہ ساری رسمیں شو کروا رہی تھی کہ ہمارے یہاں کیا کیا ہوتا ہے، تو آپ کے یہاں ہوتا ہے، اور بعد میں جو ہے دلہا دلہن کے ہاتھ صاف کرتا ہے تاکہ ساری اس عمر اس کے ہاتھ ہی صاف کرتا رہے۔ تو بھئی بعد میں یہی رسم جو ہے اس کے گھر والے کرتے ہیں دلہا اور دلہن کے ساتھ کرتے ہیں، دولہے کے ساتھ تو نہیں، بعد میں جو ہے اس کے جو ہے نا گھر والے بھی یہ سیم رسم ہی کرتے ہیں۔ تو اس رسم کے بعد جو ہے بعد میں جو ہے وہ دوسری رسم اسٹارٹ ہو جاتی ہے، اور یہ بھی رسم ہوتی ہے دولہا جو ہے یہ اسے کاٹن جو ہے رکھ کے نا دلہن کے اوپر، اور یہ جو ہے نا نکالتے ہیں، پھر جو ہے نا یہی سیم رسم دلہن جو ہے نا دولہا کی کرتی ہے۔ تو ہمارے ہاں یہ سندھ میں رسمیں ہوتی ہیں، جن کے یہاں ہوتی ہے وہ کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کے یہاں یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی شادی وغیرہ میں۔ تو ہمارے یہاں بھئی یہ ساری رسمیں ہوتی ہیں، تو ان چھوٹی چھوٹی رسموں میں جو ہے نا بہت مزہ آتا ہے، اور بندہ انجوائے بھی کرتا ہے، اور سب جو ہے نا سب بھی انجوائے کرتے ہیں، اور بہت ہی مزہ آتا ہے۔ اور بعد میں جو ہے دوسری یہ رسم ہوتی ہے بھئی دلہن مٹھی بند کرتی ہے، اور دلہا کو کھولنی پڑتی ہے، جو کھولتا ہے وہ جو ہے نا جیت جاتا ہے۔ اور بعد میں یہی سیم رسم جو ہے نا دولہا بھی کرتا ہے اور دلہن دونوں کرتے ہیں، یہ سیم جو ہے نا رسم دونوں ہی کرتے ہیں، ہاتھ میں کوئی چیز جو ہے نا وہ ہوتی ہے وہ پکڑا دیتے ہیں، اور بعد میں جو ہے نا وہ دونوں یہ سیم رسم کرتے ہیں۔ اور اس رسم کے بعد بھئی جو ہے نا پھر بعد میں دودھ پلائی کی رسم ہوتی ہے، تو دودھ پلائی بھی سب کے یہاں ہوتی ہے، اور باقی چھوٹی موٹی رسمیں جو تھوڑی ہر کسی کے لائقے کی چینج ہوتی ہے تو ہمارے یہاں یہ ہوتی ہے، اور کئی جگہوں پہ ڈفرینٹ ہوتی ہے، لیکن دودھ پلائی وغیرہ اور یہ تو ساری رسمیں تقریباً سب کی سیم ہوتی ہیں۔ اور اس رسم کے بعد جو ہے بعد میں جو ہے نا رخصتی کے لیے جو ہے نا دلہا دلہن کو اٹھایا جاتا ہے، اور بعد میں جو ہے نا رخصتی کی رسم ہوتی ہے۔ تو بھئی امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ولاگ پسند آئی ہوگی بھئی، اور یہ بعد میں جو ہے نا یہ دلہا کی بہن ہوتی ہے جو دونوں کے پلو اٹھاتے ہیں دوپٹوں کے، تو یہ باندھ لیتی ہے اس کی بہن دلہا کی، تو یہ بھی ایک رسم ہوتی ہے۔ بعد میں جو ہے نا اسے باندھتے ہیں، اسے کھولنے کے بھی پیسے لیتی ہے بہنیں دولہا سے، تو بھئی یہ بھی رسم ہوتی ہے ہمارے یہاں۔ بعد میں یہاں پہ رخصتی ہو رہی تھی۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، ملتے ہیں بھئی نیکسٹ ولاگ میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔